سوال: کس نبی نے ساری زندگی میں 3 جھوٹ بولے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ساری زندگی میں 3 جھوٹ بولے تھے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے ناخن کس نے کاٹے تھے؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے ناخن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کاٹے تھے۔ سوال: کافر جہنم کا عذاب جسم پر کہاں جھیلیں گے؟ جواب: کافر جہنم کا بدترین عذاب اپنے چہرے پر جھیلیں گے۔ سورۃ زمر کی آیت نمبر 24 میں ہے کہ بھلا وہ شخص جو قیامت کے روز بدترین عذاب اپنے منہ سے روکے گا۔ ایسے ظالموں سے کہا جائے گا، اب مزہ چکھو اس کمائی کا جو تم دنیا میں کرتے رہے۔ وضاحت: مجرم لوگ سزا کے وقت اپنے ہاتھوں سے چہروں کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جہنم میں چونکہ ہاتھ دونوں گردنوں سے بندھے ہوں گے، لہٰذا وہ ہاتھ آگے نہیں کر سکیں گے، بلکہ فرشتوں کی بدترین سزا اپنے منہ پر ہی جھیلیں گے۔ سوال: صلوات جنازہ میں کتنی تکبیریں پڑھی جاتی ہیں؟ جواب: صلوات جنازہ میں 4 تکبیریں پڑھی جاتی ہیں۔ سوال: طالوت کو کس مقام پر بادشاہ چنا گیا؟ جواب: طالوت کو خلجان کے مقام پر بادشاہ چنا گیا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرات میں 10واں نمبر کس کا ہے؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرات میں 10واں نمبر حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ بنت حیy کا ہے۔ سوال: ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ کون سا دیا گیا؟ جواب: ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ قرآن کریم دیا گیا۔ سوال: قرآن پاک کی سورۃ کوثر کس وقت نازل ہوئی؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ کوثر اس وقت نازل ہوئی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کا وصال ہو رہا تھا۔ سوال: قرآن پاک کو قبر کے نزدیک پڑھنا کس امام کے نزدیک منع ہے؟ جواب: قرآن پاک کو قبر کے نزدیک پڑھنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک منع ہے۔ سوال: کس دن تمام لوگ بے ختنہ ایک ساتھ کھڑے ہوں گے؟ جواب: قیامت کے دن لوگوں کو ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بے ختنہ جمع کیا جائے گا۔ سوال: غزوہ تبوک کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی رضی اللہ عنہ کو یمن کے ایک حصے کا گورنر نامزد فرمایا؟
जवाब: ग़ज़वा तबूक के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को यमन के एक हिस्से का गवर्नर नामज़द फरमाया। सवाल: मौजूदा दुनिया के इंसान किस नबी की औलाद हैं? जवाब: मौजूदा दुनिया के इंसान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो हर किसी के पास आती है, देख कोई नहीं सकता लेकिन वो तड़पाती है? जवाब: तकलीफ, दर्द, तड़पाती है, रुलाती है। सवाल: अगर तिलावत करने वाला ऐसी जगह तिलावत कर रहा है जहां बहुत से लोग बैठे हैं तो क्या वह सजदे की आयत आहिस्ता पढ़ ले ताकि दूसरे लोग ना सुने? जवाब: अगर तिलावत करने वाला ऐसी जगह तिलावत कर रहा है जहां बहुत से लोग बैठे हैं तो जायज़ है, बल्कि बेहतर यही है कि वो आहिस्ता पढ़े ताकि दूसरे लोग ना सुने। सवाल: तस्बीह फातिमा से क्या मुराद है? जवाब: 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर। सवाल: किस नबी का सीना 4 बार चाक किया गया था? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना 4 बार चाक किया गया था। सवाल: यजीद ने कितना अरसा हुकूमत की? जवाब: यजीद ने 3 साल 8 माह हुकूमत की। सवाल: तलाक की मारूफ इकसाम कितनी और कौन कौन सी हैं? जवाब: तलाक की 2 इकसाम हैं, तलाक रजी और तलाक बाइन। सवाल: सूरज ग्रहण का दूसरा नाम क्या है? जवाब: सूरज ग्रहण का दूसरा नाम कसूफ है। सवाल: खुदा ताला के सिवा और कौन सी चीज़ कदीम है? जवाब: अल्लाह ताला और इसकी सिफ़ात के अलावा कोई चीज़ कदीम नहीं। सवाल: मर्दों की वो कौन सी चीज़ है जिसे वो हर जगह साथ लेकर जाते हैं, घर पर नहीं रख सकते? जवाब: नाम है जिसे वो हर जगह साथ लेकर जाते हैं, घर पर नहीं रख सकते। सवाल: कौन सा गोश्त खाना इबादत है? जवाब: कुर्बानी का गोश्त खाना इबादत है।
सवाल: वो कौन से साहबी हैं जो ग़ज़वा बदर में बाकायदा तो शरीक नहीं हुए, लेकिन इनको न सिर्फ ग़ज़वा में शरीक किया गया बल्कि इनको माल गनीमत में से भी हिस्सा दिया गया? जवाब: हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु ग़ज़वा बदर में बाकायदा तो शरीक नहीं हुए, लेकिन इनको न सिर्फ ग़ज़वा में शरीक किया गया बल्कि इनको माल गनीमत में से भी हिस्सा दिया गया। सवाल: कुरान मजीद में पीने की सबसे अजीम चीज़ किसे कहा गया है? जवाब: कुरान मजीद में पीने की सबसे अजीम चीज़ दूध को कहा गया है। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र क्या थी? जवाब: जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 86 साल थी। सवाल: कौन सा अमल गुनाहों को बर्फ़ की तरह पिघला देता है? जवाब: अच्छे अखलाक गुनाहों को बर्फ़ की तरह पिघला देते हैं। सवाल: किस जादूगर ने नबूवत का दावा किया था? जवाब: फारिस बिन जाहिया साबाती ने नबूवत का दावा किया था। असल में ये जादूगर था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरह असर रखता था और जादू के ज़रिए लाठी का अजदा बना देता था। सवाल: सबसे पहले डफ किसने बजाया? जवाब: सबसे पहले डफ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन कलसूम ने बजाया। सवाल: हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो देहात में रहती थी अस्हाबुल देका पर नाप तोल की कमी की बाइस किस किस्म का अजाब नाजिल हुआ? जवाब: हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो देहात में रहती थी अस्हाबुल देका पर नाप तोल की कमी के बाइस इन पर अजाब नाजिल हुआ, स्याह अबर से इन पर आग बरसाई गई थी। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए जो आतिश कदा जलाया गया था इसका हुजूम क्या था? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए जो आतिश कदा जलाया गया था इसका हुजूम 14 कोस का आता था और ऊंचाई 100 गज थी। सवाल: हम में से सबसे पहले कौन मरेगा? इज़वाज मोहतरत के सवाल पर आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? जवाब: एक दफ़ा अज़वाज मोहतरत आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थी। उन्होंने दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह, हम में से पहले कौन मरेगा? फरमाया कि जिसका हाथ सबसे बड़ा है। लोगों ने ज़ाहिरी मायने समझे, हाथ नापे गए तो सबसे बड़ा हाथ हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह अन्हा का था। लेकिन जब सबसे पहले ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का इंतकाल हुआ तो मालूम हुआ कि बड़ाई से आपका मकसूद सखावत और फ़याज़ी था। बहरहाल वाक़ई ने हज़रत सऊद रज़ी अल्लाह अन्हा का साल वफ़ात 54 हिजरी बताया है, लेकिन सखावत की रवायत ये है कि इन्होंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के आखिरी ज़माना खिलाफत में इंतकाल किया।
سوال: آپریشن سے قبل مریض کو بے ہوش کرنے کا طریقہ متعارف کرانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: آپریشن سے قبل مریض کو بے ہوش کرنے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام ذکری الرازی ہے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانی کس نے سکھائی اور یہ کشتی کتنے دنوں میں بنائی گئی؟ جواب: اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا جنہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانا سکھائی اور یہ کشتی 2 سال میں بنائی گئی تھی۔ سوال: اماں حوا کو حق مہر میں کیا ملا؟ جواب: اماں حوا کو حق مہر میں درود پاک ملا۔ سوال: سب سے پہلے سبحان اللہ کس نے کہا تھا؟ جواب: حضرت جبریل علیہ السلام نے سب سے پہلے سبحان اللہ کہا تھا۔ سوال: نماز کے لیے اذان دینے کا حکم قرآن مجید میں کہاں دیا گیا ہے؟ جواب: نماز کے لیے اذان دینے کا حکم قرآن مجید کی سورۃ مائدہ میں دیا گیا ہے۔ سوال: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اسلام کے ابتدائی دور میں کس کے سمجھانے پر مشرف و اسلام ہوئے تھے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اسلام کے ابتدائی دور میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سمجھانے پر مشرف و اسلام ہوئے تھے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی پر کیا لکھا ہوا تھا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی پر محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے پانی کس دن پیدا فرمایا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے پانی بدھ کے دن پیدا فرمایا تھا۔ سوال: اہل آسمان کی قبلے کا کیا نام ہے؟ جواب: اہل آسمان کی قبلے کا نام بیت المعمور ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا مشہور ملک ہے جس کی کرنسی واٹر پروف ہے؟ جواب: آسٹریلیا کی کرنسی واٹر پروف ہے۔ سوال: کس کے مطابق دنیا میں دو پارٹیاں حزب اللہ اور حزب شیطان ہیں؟ جواب: قرآن کے مطابق دنیا میں دو پارٹیاں حزب اللہ اور حزب شیطان ہیں۔
सवाल, किस ग़ज़वा में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं? जवाब, ग़ज़वा उहद में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं। सवाल, कुरान पाक में नमाज की ताकीद कितनी मरतबा की गई है? जवाब, कुरान पाक में नमाज की ताकीद 700 मरतबा की गई है। सवाल, अल्लाह पाक ने पूरी कायनात, सातों ज़मीन और सातों आसमान और जो कुछ इनमें है ये सब का सब कुल कितने दिनों में बनाया है? जवाब, अल्लाह पाक ने पूरी कायनात, सातों ज़मीन और सातों आसमान और जो कुछ इनमें है ये सब का सब 6 दिन रात में बनाया है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु के यहूदी आका को 40 औक़िया रकम दी और इसके बाग में अपने हाथ से कितने पौधे लगाए कि सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु को आज़ाद कर दे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु के यहूदी आका को 40 औक़िया रकम दी और इसके बाग में अपने हाथ से 300 पौधे लगाए कि सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु को आज़ाद कर दे। सवाल, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचा का जिक्र कुरान पाक में आया है? जवाब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब का जिक्र कुरान पाक में आया है। सवाल, कुरान पाक को देखकर पढ़ना ज़्यादा अफजल है या बगैर देखे? जवाब, कुरान पाक को देखकर पढ़ना ज़्यादा अफजल है। सवाल, वो कौन सा परिंदा है जिसे मशरिक में नहूसत और मगरिब में अक्लमंदी की अलामत समझा जाता है? जवाब, वो परिंदा उल्लू है जिसे मशरिक में नहूसत और मगरिब में अक्लमंदी की अलामत समझा जाता है। सवाल, दुनिया में सबसे पहले रोटी किस इंसान ने बनाई थी? जवाब, दुनिया में सबसे पहले रोटी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाई थी। सवाल, किस मुशरिक ने मुख्तसर सी फौज के साथ मदीना की चरागाह पर हमला किया था और कुछ मवेशी लूट कर ले गया था? जवाब, इस मुशरिक का नाम कुर्स बिन जाबर फहरी था जिसने मुख्तसर सी फौज के साथ मदीना की चरागाह पर हमला किया था और कुछ मवेशी लूट कर ले गया था। सवाल, वो कौन सी सबसे बड़ी चीज़ है जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है? जवाब, तौहीद सबसे बड़ी चीज़ है जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है। सवाल, नज़ूल के एतबार से कुरान मजीद की सबसे आखिरी सूरत कौन सी है?
جواب: نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری سورت نصر ہے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو عصا تھا اس کی لمبائی کتنی تھی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو عصا تھا اس کی لمبائی بعض نے 10 ہاتھ اور بعض نے 12 ہاتھ بیان کی ہے۔ سوال: اگر آدمی شرعی طریقے سے غسل کرے تو کیا اسے نماز کے لیے دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت ہے؟ جواب: اگر آدمی شرعی طریقے سے غسل کرے تو اسے نماز کے لیے دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا وضو بھی ساتھ ہو گیا۔ سوال: کون سا حروف ہے جو قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہوا؟ جواب: ز حروف ہے جو قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہوا ہے۔ سوال: قرآن مجید میں کتنی مسجدوں کا ذکر آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں 3 مسجدوں کا ذکر آیا ہے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے کس جگہ نازل ہوں گے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے دمشق میں نازل ہوں گے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کھجور کا درخت کس نے لگایا؟ جواب: حضرت انوش علیہ السلام نے دنیا میں سب سے پہلے کھجور کا درخت لگایا۔ سوال: سن ہجری کا آغاز کس نے کیا؟ جواب: سن ہجری کا آغاز حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کس علاقے میں دوبارہ آباد ہوئی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی قوم دجلہ و فرات میں دوبارہ آباد ہوئی۔ سوال: اسلام میں زرعی پیداوار پر کون سا ٹیکس لاگو ہوتا ہے؟ جواب: اسلام میں زرعی پیداوار پر عشر لاگو ہوتا ہے۔ سوال: حضرت الیاس علیہ السلام کو عبرانی زبان میں کیا کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت الیاس علیہ السلام کو عبرانی زبان میں ایلیا کہا جاتا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں آخری چیز کیا کھائی تھی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں آخری چیز گیہوں کھائی تھی۔
سوال: بروز قیامت کون سے مرد حاملہ ہوں گے؟ جواب: ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن گفتگو نہ فرمائے گا، نہ ان کی طرف نظر کرم فرمائے گا۔ ان میں سے ایک وہ شخص ہے جو اپنے ہاتھ سے نکاح کرتا ہے، یعنی مشت زنی کرتا ہے۔ اور ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اپنے ہاتھ سے نکاح کرنے والا قیامت کے دن ایسی حالت میں آئے گا کہ اس کے ہاتھ حاملہ ہوں گے۔ یہ فعل حرام اور گناہ کبیرہ ہے، اور حدیث پاک میں ایسا کرنے والے کو ملعون کہا گیا ہے۔ سوال: جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو بیماری سے شفا دی تھی تو اس کے بعد آپ علیہ السلام کتنے سال تک زندہ رہے؟ جواب: جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو بیماری سے شفا دے دی تو اس کے بعد آپ علیہ السلام 70 سال تک زندہ رہے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات کس پہاڑ پر اتری؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ سینا پر تورات ملی۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ اس وقت کہاں تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کی اطلاع پائی تو روانہ ہو گئے اور مکہ میں آ ملے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ اس وقت یمن میں تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کی اطلاع پائی تو روانہ ہو گئے اور مکہ میں آ ملے۔ سوال: کون سے پیغمبر کے ایمان کی گواہی خود اللہ تعالیٰ نے دی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایمان کی گواہی خود اللہ تعالیٰ نے دی۔ سوال: حجابت سے کیا مراد ہے؟ جواب: حجابت سے مراد خانہ کعبہ کی پاسبانی اور کلیس برادری ہے۔ سوال: کس چیز کی طلب انسان کو غافل کر دیتی ہے؟ جواب: مال و دولت کی طلب انسان کو غافل کر دیتی ہے۔ سوال: کس کافر بادشاہ نے سب سے پہلے سولی کی سزا دی تھی؟ جواب: فرعون نے سب سے پہلے سولی کی سزا دی تھی۔ سوال: سب سے پہلے قرآن مجید کو بلند آواز میں کس مسلمان نے پڑھا؟ جواب: سب سے پہلے قرآن مجید کو بلند آواز میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے پڑھا۔ Yeah.